بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالی کا بہت بڑا احسان فضل اور کرم ہے کہ جس نے خانہ کعبہ کے غلاف پر سلائی کرنے کا موقع عنایت فرمایا. سبحان اللہ الحمدللہ. دروازے کا حرم کے دروازے کا جو وہ پیس ہے وہ یہ ہے Welcome to Firm of Gold. Alhamdulillah. Miss Sara, also here. We go to the Firm of Gold, where is your reservation then? You may go to go there. What a view.